हमारा पानी बहेगा या उनका खून बहेगा। चीन का भारतीय जारियत पर रद्द-ए-अमल। जिन भारतीय जहाजों को पाकिस्तान के जहाजों को जमीन पर गिराना चाहिए, वही भारतीय जहाज गोल गोल चक्कर काटकर जमीन पर गिर रहे हैं। Shot down 2 Indian jets. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग छिड़ गई। पाकिस्तान और भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस के आमने सामने आने और दूबदू लड़ाई के बाद अब भारतीय एयरफोर्स ने सर्जिकल स्ट्राइक कर डाली है। किस शहर को निशाना बनाया गया है, कितना नुकसान हुआ है और कितनी अमवात हुई हैं, इस पर आगे बात करेंगे। पहले कुछ मजीद खबरें आपसे डिस्कस करते चलें कि पाकिस्तान का पानी रोकने वाले भारत को लेने के देने पड़ गए हैं। इंडिया के वजीर बराए आबी वसाइल ने बड़ी भड़क मारी कि हम पाकिस्तान को दरिया सिंध का एक कतरा पानी नहीं देंगे। इसके जवाब में पाकिस्तान से पहले चीन ने जवाब दे दिया। चीन ने मोदी सरकार को शटअप कॉल देते हुए साफ लफ्जों में कह दिया कि वो इंडिया का पानी भी बंद कर सकता है, क्योंकि जब भारत अपने हमसाया मुल्कों के पानी के मामले पर ब्लैकमेल कर सकता है तो फिर यही हरकत चीन भी कर सकता है। पाकिस्तान के साबिक वजीर खारजा और पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने मोदी सरकार को ललकारते हुए दो टोक पैगाम दिया है। वो पाकिस्तान का पानी नहीं रोक सकता। दरिया सिंध में या तो हमारा पानी बहेगा या फिर भारतीयों का खून बहेगा, ये कहना था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन का। नाज़रीन, ये पाकिस्तान की तरफ से अब तक का सबसे शदीद रद्द अमल है। इसके अलावा पाकिस्तानी हुक्काम ने खोजी टीवी की खबर की तस्दीक कर दी है। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि कंट्रोल लाइन पर पाकिस्तान और भारत की फौजें न सिर्फ आमने सामने आ गई हैं, बल्कि इनमें झड़पें भी हुई हैं। और अब आज़ाद कश्मीर के हुक्काम ने खोजी टीवी की इस खबर की सदाकत पर सच की मोहर लगा दी है। पहलगाम में होने वाले फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की दर्ज कराई गई FIR ने इंडियन गवर्नमेंट का झूठ बेनकाब कर दिया है। इस सारे मामले पर हम इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहें। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे भारतीय एयरफोर्स की सर्जिकल स्ट्राइक की। इंडियन एयरफोर्स ने सर्जिकल स्ट्राइक कर डाली है, मगर अपने ही मुल्क पर। जी हाँ, भारत की जिस एयरफोर्स या वायुसेना ने पाकिस्तान में घुसकर कार्रवाई करनी थी, दहशतगर्दों को निशाना बनाना था, सर्जिकल स्ट्राइक करना थी, वो अपने ही शहरों को निशाना बना बैठी है। भारत की रियासत मध्य प्रदेश में इंडियन एयरफोर्स के तैयारे ने पेलोड रिहायशी आबादी में गिरा दिया। हालांकि लड़ाका तैयारों के पायलट्स को तरबियत के दौरान पहला सबक ये पढ़ाया जाता है कि अगर दौरान परवाज कभी तैयारे में फनी खराबी हो जाए या कोई भी मसला हो तो कोशिश करनी चाहिए कि रिहायशी आबादी से दूर निकला जाए। लेकिन लगता है कि इंडियन पायलट्स को इसके उलट ही कुछ पड़ गया है। खैर, भारतीय फिजाइया के पायलट ने अपने तैयारे से पेलोड या धाती टुकड़ा रिहायशी आबादी पर गिरा दिया, जिससे एक मकान मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया, जबकि इतराफ के कई घरों को भी नुकसान पहुंचा। इंडियन मीडिया के मुताबिक धमाके से घर की छत टूट गई और सहन में तकरीबन 8 से 10 फीट गहरा गड्ढा बन गया, जबकि पुर्जा गिरने से करीबी मकानात भी लर्ज उठे, जिससे इलाके में खौफो हरास फैल गया। मुतअद्दिद हलाकतों की भी इतलात हैं। इस वाक़े के बाद भारत में कोहराम मचा हुआ है कि पाकिस्तान पर गरजने बरसने वाले इंडियन मीडिया की तोपों का रुख अपनी एयरफोर्स की तरफ हो गया है। भारतीय एंकर्स अपनी फिजाइया पर लफ्जी गोलाबारी कर रहे हैं कि जिस फोर्स को पाकिस्तान के तैयारे गिराने थे, इसने अपने तैयारे तक नहीं संभाले जा रहे, और वो क्या जंग करेंगे। दिफाई तज्जियाकारों का कहना है कि पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की नाकामी के बाद इंडियन फिजाइया बौखलाहट का शिकार हो गई है और इसी बौखलाहट में इसने अपने ही मुल्क में अपनी ही आबादी पर बम गिरा दिया। नाज़रीन, एक तरफ इंडियन एयरफोर्स का ये हाल है, लेकिन इसके बावजूद भारतीय सियासी क़यादत के गीदड़ भभकियों और लानतरानियों का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा। भारत के वजीर बराए आबी वसाइल CR पटेल ने ट्विटर बयान में पाकिस्तान को धमकी दी है कि हम कोशिश कर रहे हैं कि और ये बात यकीनी बना रहे हैं कि दरियाए सिंध का एक कतरा पानी भी पाकिस्तान न जाए। उन्होंने भारतीय चैनल आज तक को दिए गए इंटरव्यू में अपने इंटरव्यू की वीडियो शेयर करते हुए लिखा कि सिंध तास मुआहदे पर मोदी हुकूमत का तारीखी फैसला मुकम्मल तौर पर जायज़ और कौमी मफाद में है। इंडियन वजीर ने ये इंटरव्यू भी दे दिया और बयान भी दाग दिया, लेकिन वो ये बात भूल गए कि इनकी दुखती रग चीन के हाथ में है, क्योंकि जैसे पाकिस्तान आने वाले दरियाओं का पानी भारत से गुजर कर आता है, इसी तरह भारत को जो पानी मिलता है वो चीन से होकर पहुंचता है। अब इंडिया की इस धमकी के बाद पाकिस्तान की मदद के लिए चीन मैदान में आ गया है। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना भारत की ब्लैकमेलिंग है।
ایسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن اگر بھارت ہمسایوں کے خلاف ایسا کر سکتا ہے تو پھر ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ وقت آ گیا ہے کہ پانی کی تقسیم کی واضح پالیسی ترتیب دی جائے۔ اس بیان میں چین نے صاف لفظوں میں انڈیا کو خبردار کر دیا کہ اگر پاکستان کے پانی کے ساتھ کسی بھی قسم کی چھیڑ چھاڑ کی گئی تو ہم تمہارا پانی روک دیں گے، پھر تمہیں جو کرنا ہے وہ کرتے رہنا۔ ویسے بھی چین تبت میں دریائے برہم پترا پر دنیا کا سب سے بڑا ڈیم بنانے جا رہا ہے۔ بھارت اس پر کافی مرتبہ تشویش کا اظہار کر چکا ہے۔ حالانکہ چین نے بارہا یہ کہا کہ ہم اس ڈیم کو بھرنے کے لیے بھارت کا پانی نہیں روکیں گے، ہم اضافی پانی اس ڈیم میں ڈالیں گے اور اس سے بجلی بنا کر اپنی ضروریات پوری کریں گے۔ لیکن بھارت کو خدشہ ہے کہ چین کے اس پروجیکٹ کے مکمل ہونے کے بعد اس کے حصے کا پانی کم ہو جائے گا اور بھارت کے کئی شہریوں کو پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب مودی سرکار کو یہ پریشانی لاحق ہو گئی ہے کہ کہیں سنتاس معاہدہ معطل کرنے کے بعد چین دریائے برہم پترا کا پانی نہ روک دے، کیونکہ اس کی صورت میں بھارت پانی کے لیے ایک ایک قطرے کا محتاج ہو جائے گا۔ پانی کے معاملے پر پاکستان کی طرف سے سابق وزیر خارجہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے کافی تگڑا اور جاندار جواب دیا ہے۔ سکھر میں کارکنوں سے خطاب میں بلاول بھٹو نے کہا، مودی کان کھول کر سن لو، تم ہمارا پانی نہیں روک سکتے، کیونکہ دریائے سندھ میں یا تو ہمارا پانی بہے گا یا پھر تمہارا خون بہے گا۔ پاکستان کے سابق وزیر خارجہ اور حکومت کی اہم اتحادی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ مودی سرکار کو کھلی چتاونی ہے کہ وہ اپنی حرکتوں سے باز آ جائے، ورنہ ایسا سبق سکھایا جائے گا کہ ان کی داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ ناظرین، پاکستانی حکام نے کھوجی ٹی وی کی خبر کی تصدیق کر دی ہے۔ کل کی ویڈیو میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ لائن آف کنٹرول پر کئی مقامات پر پاکستان اور بھارت کی سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپوں کی اطلاعات ہیں، اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ان جھڑپوں میں بھارت کو شدید جانی و مالی نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ اب پاکستانی حکام نے اس خبر کی تصدیق کر دی ہے۔ فرانس کی نیوز ایجنسی AFP نے اپنی رپورٹ میں آزاد کشمیر کے ایک سرکاری عہدیدار کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ جمعرات اور جمعہ کی درمیانی شب پاکستان اور انڈین فورسز کے درمیان شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ وادی لیپا رات بھر گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے گونجتی رہی، دونوں جانب سے وقفے سے شدید فائرنگ کی جاتی رہی۔ البتہ انہوں نے بتایا کہ دونوں طرف سے صرف فورسز کی چیک پوسٹوں پر ہی گولیاں داغی گئیں، رہائشی آبادی کو نشانہ نہیں بنایا گیا اور نہ ماضی میں انڈین فورسز کی جانب سے کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری پر شہریوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ ایک اور اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ پہلگام حملے کے بعد اس واقعے کی درج کی گئی FIR نے نہ صرف بہت سے سوالات کھڑے کر دیے ہیں بلکہ مودی سرکار کی جانب سے گھڑے گئے جھوٹ بھی بے نقاب کر دیے ہیں۔ پہلگام میں جہاں حملہ ہوا وہاں پولیس اسٹیشن تقریباً 6 کلومیٹر دور ہے۔ اب FIR کے مطابق پہلگام میں حملہ منگل کو دن 1:50 سے لے کر 2:20 تک جاری رہا، اور حیران کن طور پر حملے کے صرف 10 منٹ بعد یعنی کہ 2:30 بجے اس واقعے کی FIR درج کر لی گئی۔ اس سے تو ایسا لگتا ہے کہ حملہ آوروں کا ایک ساتھی پولیس اسٹیشن کے باہر موجود تھا، جس نے ان حملہ آوروں کے وہاں سے نکلتے ہی پولیس اسٹیشن میں اندر جا کر پرچہ کٹوا دیا۔ 10 منٹ کے اندر FIR درج ہونا پہلے سے طے شدہ منصوبے کا اشارہ دیتی ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ پہلے سے طے شدہ منصوبے کے تحت نامعلوم سرحد پار دہشت گردوں کو بھی FIR میں نامزد کر دیا جاتا ہے۔ کھوجی ٹی وی کا سوال یہ ہے کہ صرف 10 منٹ میں کیا FIR درج کروانے والے کو الہام ہو گیا تھا کہ حملے میں کون لوگ ملوث ہیں؟ حالانکہ کسی بھی حملے کے بعد سیکیورٹی فورسز سب سے پہلے جائے وقوع کو کلیئر کرتی ہیں، پھر ریسکیو آپریشن کیا جاتا ہے اور آخر میں تحقیقات شروع ہوتی ہیں۔ لیکن اس واقعے میں حملے کے صرف 10 منٹ بعد نہ صرف FIR کٹ گئی بلکہ انڈین ایجنسیوں نے تحقیقات کر کے یہ بھی سراغ لگا لیا کہ اس حملے میں کس تنظیم کا ہاتھ ہے، اس کے کون سے جنگجوؤں نے کارروائی میں حصہ لیا۔ اس FIR نے مودی حکومت کا پہلگام فاسٹ فلیگ بھانڈا پھوڑ دیا، اور نہ صرف بھارت بلکہ پوری دنیا میں اس وقت انڈین گورنمنٹ اور مودی سرکار مذاق بنی ہوئی ہے۔ دوستو، لندن میں بھارت کی طرف سے پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر ایک احتجاجی مظاہرے کا پروگرام ترتیب دیا گیا، جس کے لیے بڑے پیمانے پر سوشل میڈیا کیمپین چلائی گئی تاکہ زیادہ سے زیادہ ہندوستانی پاکستانی ہائی کمیشن پہنچ کر احتجاج ریکارڈ کرائیں۔ لیکن برطانیہ میں مقیم پاکستانیوں نے بھارتیوں کو ایسا مزہ چکھایا کہ ان کی نسلیں یاد رکھیں گی۔ ایک طرف بھارتی احتجاج کر رہے تھے تو وہیں پاکستانی کمیونٹی نے ہائی کمیشن کے باہر مفت چائے کا اسٹال لگا دیا۔
یہ دراصل بھارتیوں کو 2019 کا واقعہ یاد دلانے کی کوشش تھا، جب پاکستان نے بھارتی پائلٹ ابھینندن کو چائے پلا کر رخصت کیا تھا۔ ناظرین، ایک طرف مودی سرکار عالمی سطح پر اپنے آپ کو منوانے اور طاقت کا مظاہرہ کر کے ایشیا میں تھانے دار اور سلامتی کونسل کی مستقل رکنیت کے خواب دیکھ رہی ہے، جبکہ دوسری جانب زمینی حقائق اس کی ناکامیوں کی داستان بیان کر رہے ہیں۔ کھوجی ٹی وی اسی طرح کے سچ بے نقاب کرتا رہے گا۔ پاکستان اور بھارت کے کشیدہ حالات میں اپڈیٹ رہنے کے لیے آپ کھوجی ٹی وی کے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔